अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ अतीकुर रहमान ज़िया और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल रूहानियात ज़िया। अज़ीज़ान मन 10-12 दिन से मैं वीडियो नहीं बना रहा था। उसकी सबसे बड़ी और अहम वजह यह थी कि मैं अपने रूहानी और इल्मी सफ़र में था, और इसी सफ़र के दौरान मेरा इरादा तो ये था कि आप हज़रात के लिए जिन्नात और हमज़ात के हवाले से इल्मी रहनुमाई की कोई अहम वीडियो बनाई जाए। लेकिन अपने इस रूहानी सफ़र के दौरान जो सबसे बड़ा अहम मसला पूछा गया और सवाल पूछा गया वो ये था कि बच्चे और बच्चियों के रिश्तों में रुकावट है। रिश्ते या तो आ नहीं रहे, आते हैं तो बात नहीं बन पाती। इस हवाले से अक्सर हज़रात परेशान रहते हैं, ख़ास तौर पर बच्चियों के हवाले से। मुख्तलिफ़ किस्म के आमिलीन के पास जब वो जाते हैं तो उनके पास लगी बधी एक ही बात होती है कि आपके बच्चों पर किसी ने बंदिश कर दी, सहर हो गया या जादू हो गया। इस तरह की रटी रटाई बातें आपके सामने बयान कर दी जाती हैं। लेकिन अगर इस हवाले से तशख़ीस के हवाले से अगर बात की जाए तो शादी में रुकावट क्यों है, क्या वजह है, शादी कब हो सकती है, कब मुमकिन हो सकती है, शादी लव मैरिज होगी या फिर अरेंज मैरिज होगी, इन तमाम उमूर के हवाले से बेहतरीन तशख़ीस और तर्ज़ अमल इल्म फ़ल्कियात की रोशनी में बताया जा सकता है अगर आपके पास अपनी सही डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ, प्लेस ऑफ बर्थ है। और अगर आप इस हवाले से अपना बर्थ चार्ट या जायचा बनवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर हमारे लोगों के नीचे नंबर शो हो रहा है 030821666121। इस पर रब्ता करके शादी के हवाले से इल्मी रहनुमाई और सही तशख़ीस और आगाही हासिल कर सकते हैं। आगे चलते हैं अपने मौजू की तरफ। आखिर क्या वजह है कि रिश्तों में बंदिश और रुकावट या इस तरह के असबाब हमारे जहन में आते हैं? उसकी सबसे बड़ी और अहम वजह तो ये है कि रिश्तों के हवाले से हमारी जो ख्वाहिशात हैं वो हद से ज़्यादा हैं, और सबसे अहम बात कि मादी ख्वाहिशात हमारी सबसे ज़्यादा हैं। हम दीनी या फिर एक तहज़ीबी ख्वाहिशात को नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन मादी ख्वाहिशात हमारे लिए बड़ी अहम होती हैं कि लड़के के पास पैसा कितना है, उसका रख रखाव कैसा है, उसका स्टेटस कैसा है। बिल्कुल ये चीज़ें होनी चाहिए, एक दरमियाने हिसाब से होनी चाहिए। इस कदर नहीं होनी चाहिए कि हम अपने रिश्तेदार और अजीज़ व अकारिब के मुकाबले में आ जाएं। हमारे यहाँ बच्चियों के हवाले से अक्सर ये देखा जाता है कि अच्छे से अच्छे रिश्ते की तलाश में जो बेहतरीन और अच्छा रिश्ता आया हुआ होता है वो भी हम ठुकरा देते हैं। और ये भी देखने में आता है कि फ़लाँ कज़न की या हमारे फ़लाँ रिश्तेदार के बेटे या बेटी की फ़लाँ बड़ी अहम जगह और अमीर घराने में शादी हुई है, लिहाजा या तो उन जैसा अमीर घराना हमें मिले या उससे भी ज़्यादा हमें घराना मिले। तो एक बात याद रखें कि अल्लाह तबारक व तआला का एक निज़ाम है कि अल्लाह तबारक व तआला नसीब से रिज़्क़ फ़राहम करता है। अगर आपके बच्चे या बच्ची के नसीब में दौलत की फरवानी, दुनिया की मादी आसाइशात आपके बच्चे के नसीब में लिखी हैं तो अल्लाह तबारक व तआला शादी के बाद ज़रूर फ़राहम करेगा। ये आपके बच्चे या बच्ची के नसीब से मुंसलिक है। 3 बातें नोट फरमा लें। उससे पहले एक और बात मैं अर्ज़ करता चलूँ कि हमारे यहाँ ये होता है कि अच्छे से अच्छे रिश्ते की तलाश में लगे रहते हैं और ये सोचते हैं कि अच्छा रिश्ता आ गया, चले जी इससे भी अच्छा रिश्ता तलाश करते हैं। अगर वो भी मिल गया तो उससे भी बेहतर की तलाश में हम लग जाते हैं और शुरू हो जाते हैं कि उससे भी अच्छा हमें रिश्ता मिले। लेकिन नतीजा ये होता है कि उम्र जो है वो गुज़रना शुरू हो जाती है और जो अच्छे रिश्ते आए हुए होते हैं उनसे हमारी बात नहीं बन पाती, क्योंकि हमारे जहन में मादी आसाइशात सफ़े अव्वल पर होती हैं और आखिरकार रिश्ते आना बंद हो जाते हैं और अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ये दरवाज़ा बंद हो जाता है। और फिर हम मुख्तलिफ़ किस्म के आमिलीन के यहाँ चक्कर लगाते हैं कि अब हमारे रिश्ते नहीं आ रहे। 40 साल की उम्र हो जाती है, ख़ास तौर पे बच्चियों के मामलात में, ख़वातीन के मामलात में, और उसके बाद वो रिश्ते आते हैं
جو پہلے آنے والے رشتوں سے بھی بیکار ہوتے ہیں، اور جب شادیاں ہو جاتی ہیں تو گلہ کرتے ہم نظر آتے ہیں کہ ہمارے نصیب میں یہی تھا۔ یہ سب سے بڑی اہم ناشکری ہے کہ اللہ نے آپ کا نصیب تو اچھا رکھا تھا، اگر آپ دماغ اور دل سے سوچتے اور سمجھتے اور اپنی مادی خواہشات کو پس پشت ڈال دیتے اور آپ اپنے نصیب پر شاکر رہتے تو انشاءاللہ ضرور آپ کا رشتہ بھی ہو جاتا اور آپ خوشحال ازدواجی زندگی بسر کرتے۔ 3 چیزیں اہم یاد رکھیں، خاص طور پہ خواتین کے معاملات میں، کہ جو بھی رشتہ آئے سب سے پہلے تحقیقات کر لیں۔ 3 معاملات بڑے اہم ہیں۔ پہلا، آیا کہ جو رشتہ آپ کے پاس آیا ہے وہ فرد واحد ذاتی طور پر ایک باعزت اور اسٹیٹس والا شخص ہے۔ اسٹیٹس سے مراد پیسہ نہیں، اسٹیٹس سے مراد ہے وہ با اخلاق با کردار انسان ہے کہ نہیں۔ نمبر 2، آیا کہ وہ محنتی انسان ہے یا نہیں۔ نمبر 3، عزت نفس کے ساتھ آپ کی بچی کو 3 وقت کا کھانا یا اپنی استطاعت کے مطابق ضروریات زندگی مہیا کر سکتا ہے یا نہیں۔ اگر یہ 3 چیزیں ہاں میں ہیں تو آپ بسم اللہ کر کے رشتہ دے دیجئے۔ انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے اگر آپ کی بچی کے نصیب اچھے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے نصیب میں دنیا کی آسائشات لکھی ہیں تو انشاءاللہ رشتے کے بعد ضرور بضرور حاصل ہوں گی۔ آپ کی بیٹی کو، آپ کی بچی کو بھی حاصل ہوں گی اور اس کا جو خاوند ہوگا، شوہر ہوگا، اسے بھی حاصل ہوں گی۔ یہ عقیدہ ہمارا ہونا چاہیے۔ مادی خواہشات انسان کی ضروریات زندگی ضرور ہوتی ہیں، ضرورت ضرور ہے، لیکن حل نہیں ہے۔ ایسے لوگ بھی ہیں جن کے پاس پیسہ بہت زیادہ ہوتا ہے لیکن اپنی ازدواجی زندگی سے ناخوش ہوتے ہیں۔ کئی ایسے تجربات اور مشاہدات روزمرہ ہماری زندگی میں آتے ہیں اور اس طرح کے کئی مسائل کا سامنا ہم کرتے ہیں۔ تو لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کریں۔ اگر اچھے رشتے آ رہے ہیں تو اللہ کا فضل ہے آپ پر، بہترین اور اچھا رشتہ دیکھ کر دیجئے۔ مادی خواہشات اپنے دماغ میں نہ لائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو دنیاوی مادی آسائشات دینی ہوگی تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ضرور عطا فرمائیں گے۔ رشتوں کے رکاوٹ اور بندش کے حوالے سے ایک بہترین اور مختصر، بڑا آسان اور سہل ایک عمل اور ایک وظیفہ آپ حضرات کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں۔ لڑکیاں جن کی شادی نہیں ہو رہی وہ بھی یہ وظیفہ اور عمل کر سکتی ہیں، لڑکے جن کی شادیاں نہیں ہو رہی وہ بھی یہ عمل اور وظیفہ کر سکتے ہیں۔ شادیاں نہیں ہو رہی اس کے لیے وظیفہ کر سکتے ہیں، من پسند شادی کے لیے یہ وظیفہ نہیں ہے۔ اگر کسی نے کر لیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ قبول کر لے تو بہت زیادہ اچھی بات ہے، لیکن یہ صرف شادی کے لیے وظیفہ ہے۔ کرنا کیا ہے؟ جمعے والے دن صبح سورج نکلنے کے فوراً بعد، یعنی کہ طلوع شمس کے، سن رائز کے فوراً بعد، آپ نے ایک سفید کاغذ لینا ہے یا پیلا کاغذ لے لیں۔ اس کاغذ پر آپ نے چاروں طرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ 3 نام 2 مرتبہ لکھنے ہیں، یعنی کہ 6 مرتبہ ہو جائیں گے۔ وہ نام کیا ہیں؟ یا عزیزو، یا لطیفو، یا ودودو، یا عزیزو، یا لطیفو، یا ودودو۔ اوپر آپ کے جو آپ نے پیپر لیا ہوگا پہلی لائن میں یہ 6 نام آ جائیں گے۔ اسی طرح سیدھے ہاتھ کی طرف، اسی طرح الٹے ہاتھ کی طرف، اور اسی طرح اس پیپر کے نیچے بھی یہ 6 نام آ جائیں گے۔ اور درمیان میں آپ نے، یعنی کہ جس کا رشتہ چاہتے ہیں آپ ہو جائے، اس کی تصویر لگانی ہے، اور نیچے آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ایک دعائیہ کلمات لکھ دینے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل سے، اپنے کرم سے، اپنی برکت سے رشتے کے صحیح اسباب پیدا فرمائے اور جلد شادی ہونے کے اسباب پیدا فرمائے۔ اس حوالے سے آپ اردو کے اندر کوئی بھی اپنی دعا لکھ سکتے ہیں۔ اور اس کاغذ کو بے شک چھوٹا سا کاغذ بنائیے، اور اس کاغذ کو آپ نے طلوع شمس کے بعد لکھنا ہے 1 گھنٹے کے اندر اندر اپنے گھر یا پھر اپنے کمرے میں، یعنی کہ لڑکا یا لڑکی، بچہ یا بچی جس کمرے میں رہتے ہیں وہ کمرہ، یا پھر جس گھر میں رہتے ہیں اس گھر کے نارتھ ویسٹ ڈائریکشن پہ اس کاغذ کو رکھ دیں یا لگا دیں۔ خیال رہے یہ ڈائریکشن آپ کسی کمپاس وغیرہ سے اچھے طریقے سے دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ نے کمرے کے اندر لگانا ہے تو
کمرے کے درمیان میں کمپاس رکھیں اور دیکھیں کمرے کے اندر نارتھ ویسٹ ڈائریکشن کیا بنتی ہے، وہاں جا کے یہ نقش یعنی کہ کاغذ رکھ دیں یا لٹکا دیں یا لگا دیں۔ اگر آپ نے گھر کے حوالے سے اس ڈائریکشن کو دیکھنا ہے تو آپ اپنے گھر کے درمیان میں کمپاس رکھیں اور پھر آپ دیکھیں کہ آپ کے گھر کے حوالے سے نارتھ ویسٹ ڈائریکشن کیا بنتی ہے، تو آپ اپنے گھر کے حوالے سے نارتھ ویسٹ ڈائریکشن پر یہ کاغذ یعنی کہ یہ نقش آپ نے بنایا ہے یا تو رکھ دیں یا لٹکا دیں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ تین نام یا عزیزو یا ودودو یا لطیفو 101 مرتبہ پڑھنا اپنے ورد میں معمول بنا لیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں۔ اسی کے ساتھ اول آخر 3 دفعہ درود پاک بھی پڑھ لیا کریں اور پورے دن میں 1 مرتبہ استغفار کی تسبیح آپ نے لازمی کرنی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ رشتوں کے معاملات میں صحیح اچھے اسباب پیدا فرمائے گا اور اسی طریقے سے جلد شادی کے اسباب بھی پیدا فرمائے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیں، اپنوں کا خیال رکھیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔